آج کا سوال سورہ الاعراف آیت نمبر 1 سے 10 کے مطابق بتائیے کہ اللہ کا عذاب پچھلی قوموں پر کس وقت آنے کا ذکر کیا گیا ہے؟ آپشنز ہیں اے کوئی خاص وقت نہیں دیا گیا ہے، بی جب وہ کام میں بزی یعنی مصروف ہوتے، سی جب وہ رات میں اور دوپہر میں آرام کر رہے ہوتے، ڈی جب گناہ کر رہے ہوتے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الانعام آیت نمبر 155 کے مطابق اللہ نے ہمیں قرآن کے سلسلے میں کیا حکم دیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، قرآن کی اتباع یعنی اس پر عمل کرنا چاہیے اور تقوی اختیار کرنا چاہیے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔